बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। अब आज से जो हफ़्ता जो शुरू हो रहा है, जो वर्किंग डेज़ आ गए हैं, आज पीर का दिन है, वो हमारे अदालती हवाले से और सियासी हवाले से शायद माज़ी की निस्बत कुछ ज़्यादा हंगामा ख़ेज़ होगा। पहले बात करते हैं ख़ास तौर पे हम बिलावल भुट्टो के दौरा भारत के हवाले से, और अपनी पुरानी रविश के मुताबिक ये बात ज़रूर की गई पीटीआई की जानिब से कि बिलावल ने वहाँ जाके नमस्ते किया है, जबकि कल इस बयान के बाद खान साहब के अपने नमस्ते करने की जो वीडियोज़ हैं और जो तस्वीर हैं वो मंजर आम पे आ गई कि ये तो इब्नुल वक्त हैं, और ये हमेशा एक ऐसी बात करते हैं जो क्रिटिकल हो, और उसमें पीटीआई इतना आगे जा चुकी है कि वो किसी भी बैनुल अक़वामी सतह की खबर की जो हसासियत है उसका भी ख्याल नहीं करती, और वो इस बात का भी ख्याल नहीं करते कि इससे मैसेज क्या जाएगा, और कल को अगर वो हुकूमत में आ जाते हैं तो इस अपने ही इस बयान को कवर कैसे करेंगे। और इस सिलसिले में आपको पता है कि शेख रशीद जैसे और फवाद चौधरी जैसे जो ज़बान दराज हैं, उनकी ज़बान दराजी हमेशा चलती रहती है, और उनके मुंह जो हैं वो हमेशा खुले रहते हैं, वो बड़े बड़े मुंह जो हैं वो खुले रहते हैं। तो एक तो इस हवाले से बात की गई, और दूसरा खान साहब की जानिब से ये भी बात की गई कि इसमें जाने की ज़रूरत क्या थी, और ये वो। अब इनको इतनी अक्ल नहीं है और इनको इतनी समझ नहीं है कि बिलावल भुट्टो का ये जो दौरा भारत था, ये दौरा भारत ही नहीं था। अब आप कहेंगे कि मैं ये क्या बात कर रहा हूँ, ये शंघाई ताउन तंजीम की तरफ से दावतनामा था, भारत की तरफ से दावतनामा नहीं था। और शंघाई ताउन तंजीम का जो इजलास था उसका वेन्यू गोवा में था, उसका वेन्यू इस्लामाबाद भी हो सकता है, उसका वेन्यू काठमांडू भी हो सकता है, उसका वेन्यू ढाका भी हो सकता है, उसका वेन्यू चाइना भी हो सकता है। उसका वेन्यू जहाँ भी होगा तो शंघाई ताउन तंजीम के जो लोग हैं वो वहाँ ज़रूर जाएंगे। आप हमारे पंजाब के अगर रस्म व रिवाज को देखें तो बहुत मरतबा बड़ी अजीब सी मिसाल मैं आपको देने लगा हूँ कि अगर दो ख़ानदानों की आपस में लड़ाई हो और एक तीसरे ख़ानदान के लड़के की शादी उस लड़की वालों के घर हो जिसकी पहले ख़ानदान के साथ लड़ाई है, तो पहला ख़ानदान ये कह के उनके साथ चल पड़ता है कि हम तो लड़के वालों के साथ बतौर बाराती जा रहे हैं, गो कि उसी लड़की वाले के घर जा रहे हैं जिससे हमारी लड़ाई चल रही है। लेकिन चूंकि हम मेहमान उनके नहीं बल्कि इनके हैं, और हम इनके भी हाफ पे जा रहे हैं, इसलिए यहाँ हमारा जाना बनता है। तो ये बिल्कुल कुछ ऐसी ही सिचुएशन थी। बिलावल भुट्टो का ये जो दौरा था, ये दौरा भारत नहीं था, ये भारत की फरमाइश पे भी नहीं था। अब वहां से वज़ादारी का अगर इजहार नहीं किया गया और वहां एक सर्द मैरी दिखाई गई, तो इसमें भारत ने अपने मुंह पे मजीद कालक मल ली, और लाखों इख्तलाफात के बावजूद बिलावल ने वहां जिस अंदाज से कश्मीर का जिक्र किया अपने इंटरव्यू के अंदर, जैसे कलभूषण का जिक्र किया, जैसे दरअंदाजी का जिक्र किया, तो वो एक बड़ा बेहतरीन किस्म के वज़ीर ख़ारजा खुद को साबित करने में कामयाब रहे, ख़ास तौर पे इस दौरे के अंदर। लेकिन पीटीआई की जो ज़ुबानें हैं वो लंबी लंबी और लंबी होती चली जाती हैं। दूसरा जो एतराज़ किया गया वो शहबाज शरीफ के दौरे पे किया गया, और वो दौरा शाह चार्ल्स की जो तकरीब ताजपोशी हुई, इस मामले में बिल्कुल मेरा स्टैंड भी जो है वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ है। कोई ज़रूरी नहीं था इस तरह की तकारीब में जाना, और यहाँ स्टेट से कोई भी आदमी जा सकता था, कोई दूसरा आदमी जा सकता था, जबकि मुल्क की हालात ये हों, और जब मुल्क के अंदर हर तरह की प्रॉब्लम सामने हो, और यहाँ तक कहा गया कि शहबाज शरीफ जब यहाँ से गए हैं तो बतौर वज़ीर आज़म पाकिस्तान गए हैं, लेकिन ऐसा भी मुमकिन है कि जब वो इस दौरे से वापस आएंगे तो शायद वो पाकिस्तान के वज़ीर आज़म ही नहीं होंगे, और अदालत जो है वो कोई कमांडो एक्शन पीछे से कर डालेगी। लेकिन फ़िलहाल तो ऐसा नहीं हुआ। लेकिन इसके बावजूद शहबाज शरीफ का वहाँ उस ताजपोशी की तकरीब में लाजमन जाना जो है वो लाजमी नहीं था, वहाँ पे कोई भी जा सकता था। अब ये जो इतने इतने लोग साथ लेके चले जाते हैं, और उसमें जितना भी खर्चा आता है, कई लाख डॉलर जो है कौम के टैक्स के पैसों के ये उड़ा के चले आते हैं, तो ये शहबाज शरीफ की तरफ से एक बहुत बड़ा ब्लंडर था। इन्हें शौक है, और ये अपने शौक को पूरा करने की खातिर उन अंग्रेज़ों के पीछे पीछे चलते हैं कि जिनका 300 साल ये लोग गुलाम रहे हैं। तो इमरान खान साहब का जो स्टैंड इस मामले में है कि जिसमें उन्होंने शहबाज शरीफ के ऊपर तनकीद की है कि वो शाह चार्ल्स के तकरीब ताजपोशी में शरीक हुए हैं, वो बिल्कुल उसमें बड़ा वजन है और बिल्कुल सही बात है, माफ़ कीजिएगा। अब अदालत के हवाले से एक बड़ी अजीब व गरीब किस्म की और बड़ी मखमसे की सी सूरत हाल है। चीफ जस्टिस बंदयाल जो है
وہ کبھی تو یہ کہنے لگتے ہیں کہ میں نے کوئی حکم ہی نہیں دیا تھا، اور کبھی وہ کہنے لگتے ہیں کہ میں نے صرف ایک تجویز دی تھی، اور کبھی وہ بادی النظر میں بالکل ایسا محسوس ہوتا ہے کہ جیسے وہ اب اس سارے معاملے سے جان چھڑانا چاہتے ہیں، جیسے وہ کسی بند گلی کے اندر ہیں، اور کبھی نہ جانے کس بنیاد کے اوپر وہ جو ہیں وہ پھر للکارنا شروع کر دیتے ہیں، وہ بڑی بڑی باتیں کرنا شروع کر دیتے ہیں کہ جیسے ہم 14 مئی والا جو ہمارا فیصلہ ہے اس کو منوا کے دم لیں گے، اور ہم آئین پہ پاسداری کروائیں گے، اور 90 دن کے اندر الیکشن کو ضرور کروائیں گے، وغیرہ وغیرہ۔ تو اب چونکہ یہ نیا ایک جو ہفتہ ہے، جو ورکنگ ڈے ہے، وہ آج پہلا دن ہے، تو اب عدالت اس سلسلے میں کیا کرتی ہے، کیونکہ پوری دنیا کو پتہ ہے، پوری قوم کو کیا، کہ عدالت کے اندر جو ہے وہ دھڑے بندی موجود ہے، اور 8 جج جو ہیں وہ ایک طرف ہیں، 7 جج وہ ایک طرف ہیں، اور 8 جو جج ہیں ان کا بڑا جھکاؤ پاکستان تحریک انصاف کی طرف ہے، اور پیچھے وہ ناصور جو ہے، ثاقب ناصور، جس کے بیٹے کی آڈیو بھی آ چکی ہے، اور جس کی اپنے کالے کرتوت قوم کے سامنے بارہا آ چکے ہیں، پیچھے اس کے مشورے بھی شامل ہیں۔ تو اب یہ یہاں پہ قانون کیسے اپنا راستہ لے گا، کیا ہوگا، کیونکہ پارلیمنٹ جو ہے انہوں نے اچھا، چیف جسٹس نے ایک بڑی دلچسپ بات یہ کی کہ ہر وہ فیصلہ جس کے اوپر اپیل نہ کی جائے وہ فیصلہ حتمی تصور کیا جاتا ہے کہ وہ فیصلہ اب فریقین کی جانب سے مان لیا گیا ہے۔ تو چونکہ میرے اس فیصلے 4 مئی والے فیصلے کے اوپر 4 اپریل والے فیصلے کے اوپر کسی قسم کی اپیل ہی نہیں کی گئی، تو اب تو یہ فیصلہ مانا گیا، لیکن حکومتی موقف اس میں اس دن سے بڑا واضح ہے۔ حکومت نے اس فیصلے کو سرے سے مانا ہی نہیں۔ وہ یہ کہتے ہیں کہ ہم 3-2 کے فیصلے کو نہیں مانتے، بلکہ ہم 4-3 کے فیصلے کو مانتے ہیں، جبکہ چیف جسٹس اب 3-2 کے اس فیصلے کے اوپر ہی حکومت کی جانب سے کسی اپیل کا انتظار کر رہے ہیں۔ تو ایسا ہونا ممکن نظر نہیں آتا، کیونکہ اگر حکومت چیف جسٹس کی خواہش کے عین مطابق اس فیصلے کے اوپر اپیل کرتی ہے تاکہ وہ فیصلہ حتمی نہ مانا جا سکے، تو ان کا اپنا یہ بیانیہ جو ہے وہ اپنی موت آپ مر جاتا ہے کہ وہ اس 3-2 کے فیصلے کو نہیں مانتے۔ جب نہیں مانتے، جب ان کے نزدیک ایک فیصلہ ہی نہیں ہے، تو وہ اس بنیاد پہ کسی قسم کی جو اپیل ہے وہی نہیں کر رہے۔ خان صاحب نے جو ایک ریلی نکالی، ایک ریلی کا بچہ چھوٹا سا نکالا، اور چھوٹی چھوٹی جو جلسیاں کی، جو چند ایک لوگ تھے جو مختلف شہروں کے گلیوں بازاروں میں نکلے، اور ظاہر ہے کہ جو سیاستدان ہوتے ہیں ان کے ساتھ اتنے لوگ تو میلہ دیکھنے کے لیے ہی، اور شگل میلہ اور تماشا دیکھنے کے لیے ہی آ جاتے ہیں۔ اس میں انہوں نے اس مرتبہ بہت ہی خطرناک قسم کی گفتگو کی۔ وہ گاڑی کے اندر سے مخاطب تھے، اور وہ جو پہلے ڈرٹی ہیری کا لفظ استعمال کیا کرتے تھے، گو کہ ڈرٹی ہیری کا لفظ پاک فوج کے کسی بھی افسر کے خلاف، حاضر سرور جو سرونگ آفیسر ہے اس کے خلاف استعمال کرنا اٹ سیلف بہت بڑا کرائم ہے، اور اس کے اوپر یقینی طور پہ بہت کچھ کیا جا سکتا ہے۔ لیکن اب آ کے انہوں نے ڈی جی سی کا نام میجر جنرل عاصم نصیر کا باقاعدہ طور پہ نام لیا، اور انہوں نے کہا، وہ جو انہوں نے ایک تھیوری گھڑ رکھی ہے کہ وزیر آباد میں مجھے قتل کرنے کی کوشش کی گئی، اور وہ عدالت کے اندر اسلام آباد ہائی کورٹ کے اندر بھی قاتل چھپے تھے، پتہ نہیں وہ کہاں چھپے ہوئے تھے، کیسے چھپے ہوئے تھے، کدھر چھپے ہوئے تھے، اور ان کے کیا ثبوت ہیں یا نہیں ہے۔ لیکن بہرحال عمران خان صاحب جو ہیں انہوں نے اس کو ایک بیانیہ ضرور گھڑ رکھا ہے، اور اب آ کے انہوں نے دوبارہ کہا کہ مجھے قتل کرنے کی تیسری یا چوتھی جو ہے وہ سازش ہو رہی ہے، اور اس کے اندر ڈی جی سی میجر جنرل عاصم نصیر جو ہیں وہ ملوث ہیں، اور میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ اگر مجھے قتل کر دیا جاتا ہے تو یہ آدمی جو ہے یہ ذمہ دار ہوگا۔ اب وہ اپنے حواریوں کو کیا پیغام دے رہے ہیں، وہ اپنے کون سے بیرونی آقاؤں کو خوش کر رہے ہیں، وہ خود کو کون سا بھارتی اور اسرائیلی ایجنٹ ثابت کر رہے ہیں اس طرح کی مغلظات کہہ کے، اس پہ بڑی بات ہو سکتی ہے، اور اس کے اوپر قانونی راستہ بھی لیا جا سکتا ہے، قانونی چارہ جوئی کی جا سکتی ہے۔ میجر جنرل فیصل نصیر کی جانب سے انفرادی طور پہ یا اجتماعی طور پہ پاک فوج کی جانب سے بطور ادارہ اس معاملے پہ خان صاحب کو عدالتوں میں گھسیٹا جا سکتا ہے، اور اس معاملے کو ٹیک اپ کیا یا کروایا جا سکتا ہے کہ جو مغلظات عمران خان صاحب حاضر سروس ایک میجر جنرل کے خلاف بغیر کسی ثبوت کے جو ہیں وہ کیے جا رہے ہیں۔ لیکن چونکہ اس وقت عدالتوں کا دست شفقت جو ہے وہ خان صاحب کے سر کے اوپر ہے، لیکن یہ پیمانہ اب لبریز ہوتا جا رہا ہے۔ اس حوالے سے کچھ نہ کچھ کسی بھی وقت جو ہے وہ ہو سکتا ہے، اور خان صاحب کی ان حماقتوں کی وجہ سے خان صاحب اپنے ہی بچھائے ہوئے جو ٹریپس ہیں ان کے اندر پھنس سکتے ہیں۔ تو یہ جو کہانیاں ہیں، یہ جو ڈرامے ہیں، جو ٹرک کی بتی کے پیچھے قوم کو لگایا ہوا ہے،
میرا خیال ہے اب اس بچگانہ حرکت کو چھوڑ کے پی ٹی آئی کو قومی دھارے میں خود کو شامل کرنا چاہیے اور کچھ سوچنا چاہیے کہ پہلے جتنا نقصان وہ لوگ ملک کو پہنچا چکے ہیں اب وہ یکجہتی کا مظاہرہ کریں اور ملک کی بات کریں، ملک کے حوالے سے بات کریں۔ ایک نجی تقریب میں بڑی محبت دکھائی گئی تصویروں کے اندر فواد چودھری اور اس کی فیملی کی جانب سے یسرا گیلانی کے ساتھ، اور اب یہ بھی چہ میں گویاں ہیں کہ شاید یہ پرندہ اب دوبارہ یہاں سے اڑ کے کسی دوسری شاخ پہ جا بیٹھنے والا ہے، تو کیا ہوگا فی الحال اس کے بارے میں کچھ کہنا قبل از وقت ہوگا۔ میں نے صرف اب سے وہ بات شیئر کی جو میڈیا کے اندر بطور خبر گردش کر رہی ہے۔ تو آج سے ان مختلف کارروائیوں کا آغاز ہوگا اور ہم وقتاً فوقتاً آپ کو اپڈیٹ کرتے رہیں گے۔ انشاءاللہ اگلے ولاگ میں آپ سے دوبارہ ملاقات ہوگی۔